سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے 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 باغ خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے باغ خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے سرور کہوں کہ مالک و تیرے تو وصف عیب تناہی سے ہے بری یا رسول اللہ تیرے تو وصف عیب تناہی سے ہے بری تو حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کہوں تجھے بولو حیران ہوں میرے شاہ میں حیران ہوں میرے شاہ میں کیا سامعین حضرات، آج کا یہ پروگرام سلمان ساؤنڈ جو قدر کی جانب سے ریکارڈ کیا گیا ہے۔ تجھے حیران ہوں میرے شاہ اللہ نے تیرے جسم منور کی تابش سبحان اللہ اللہ نے تیرے جسم منور کی تابش جانے تجلا کہوں تجھے جانے تجلا کہوں تجھے اللہ کی سرسابہ قدم شان ہے یہ سبحان اللہ انسان انسان وہ انسان ہے انسان انسان وہ انسان ہے یہ قرآن تو ایمان بتاتا ہے ایمان یہ کہتا ہے میری جان تجلا کہوں تجھے بولو جانے ایمان ایمان سڑا عشق بدو سڑی جان بدو سڑا دل بدو دلدار بدو سڑا مالک تیرے مختار بدو گل نبیان سردار بدو نل ارشاد مہمان بدو میں مکدی گل مکاتے
ایمان میں تو اے جانے جانے اے جانے حبیب خدا کا نظارہ کروں میں دل و جان پر نثار کروں میں تیرے نام پر سر کو قربان کر کے آقا تیرے سر سے صدقے اتارا کروں میں یہ ایک جان کیا گیا اگر ہو کروڑوں آقا تیرے نام پر سب کو وارا کروں میں میرا دین و ایمان فرشتے جو پوچھے تمہاری جانب اشارہ کروں میں جانے امام اعلیٰ حضرت فرماتے زمین و زمان تمہارے لیے یقین و مکان تمہارے لیے چنی جو چنا تمہارے لیے بنے دو جگہ تمہارے لیے آپ نے کہنا ہے تمہارے لیے کیا بولنا ہے جھوم کر کہو سبحان اللہ ایسے مزہ نہیں آئے گا جھوم کر کہو نا سبحان اللہ کلام اعلیٰ پڑھو ایسے مزہ نہیں آئے گا مل کے بولنا ہے زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے چنین و چن تمہارے لیے بنے تو جہاں تمہارے لیے تبن میں زبان تمہارے لیے بدن میں گجا تمہارے لیے ہمارے یہاں تمہارے لیے اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے انہاں میں چمن چمن سمن سمن میں پبن پبن میں دلہن سزائے ملن پیسے ملن لیے امن و امان تمہارے لیے یہ دیئے ایک جد جیئے ایک نام لیے زمانہ جیئے جہاں جلیے تمہارے لیے اکرمیاں تمہارے لیے جنہ میں چمن چمن میں سمن جنہ میں چمن چمن میں سمن سمن میں پبن پبن میں دلہن سزائے ملن ایسے ملن لیے امن و امان تمہارے لیے خلیل و نجی مسیح و صفی سبھی سے کہیں نہ بنی یہ بے خبری کہ خلق پیری کہاں سے کہاں تمہارے لیے یہ مرحمتیں یہ کچی متیں نہ چھوڑے لتے نہ اپنی گتیں قصور کرے اور ان سے بھرے قصور جنا تمہارے لیے اشارے سے چیرے اثر کیا یہ تاب و تواہ تمہارے جانے میں جانے تجلا کہو تجھے سارا مجمع دونوں کو اٹھا کے مل کے بابا سے بلند جھوم کے بولے اے جانے حضور نہ ہوتا تو کچھ ہوتا نہیں یہ زمین آسمان چاند ہوتا کچھ نہیں ہوتا نا کیا معلوم ہوا حضور جو کائنات کی جان ہے حضور جو ہے کائنات کی جان ہے فرماتے ہیں اعلیٰ حضرت وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا اور وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو کیونکہ جان ہے وہ جہان کی اور جان ہے تو جہان ہے حضور کائنات کی جان ہے حضور نہ ہوتے تو یہاں کیا ہم لوگ یہاں بیٹھے ہوتے نہیں بیٹھے ہوتے نا تو ذرا مل کے ذکر کیجئے میرے ساتھ مل کے اے جان جان میں جانے تجلی کہو جو مل کے اے جان جان میں جانے تجلی کہو تجھے اے جانے جان میں جانے تجلی کہو تجھے سب سے اعلیٰ والا ہمارا نبی سب سے بالا والا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی ملک کونین میں انبیاء تاجداروں کا آقا ہمارا نبی کا خبر کتنے تارے کھلے چکا اے پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی جن کے چلبوں کا دھومن ہے آپ آیات ہے وہ جانے مسیحا ہمارا نبی کون دیتا دینے کو موچا چاہیے سچا ہمارا نبی اے جانے میں جانے تجلی کہو تجھے جانے ایمان جانے
جدا کہتے نہیں بندی، خدا کہتے نہیں بندی، جدا کہتے نہیں بندی، رے خدا پر اس کو چھوڑا ہے، وہی جانے کہ کیا تم ہو۔ خدا کی سلطنت کا دو جہاں میں کون دولا ہے، تمہیں تم ہو، یہاں تم ہو، وہاں تم ہو، اے جانے جانے ایمان، اے جانے جانے ایمان، کہہ لیتی سب کچھ ان کے ثنا کی خاموشی، چپ ہو رہا کہہ کے میں کیا کہوں تجھے۔ یہ کلام ایسا کہ جو میرا پڑھنے کا وقت جو بھی ہوگا نا، میں یہ کلام پڑھوں گا وقت پورا ہو جائے گا الحمدللہ۔ 1 گھنٹہ ہی پورا کلام ہو سکتا ہے، لیکن اتفاق کر رہا ہوں کلام ایسا ہے کہ جتنی تشریح کی جائے، جتنے کلام پڑھ جائے کم ہے، لیکن اتفاق کر رہا ہوں وقت کم ہے، خطاب بھی ہونا ہے، مجھے بھی جانا ہے۔ ایک کلام فرمائش کو پیش کرتا ہوں، بس اگر سبحان اللہ فرماتے سید عالم اقتے فرماتے ہیں، لیکن رضا نے خط میں سخن اس پہ کر دیا، لیکن رضا نے خط میں سخن اس پہ کر دیا کہ خالق کا بردہ خلق کا آقا کہوں تجھے، خالق کا بردہ خلق کا آقا